बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीब फ़ारूक है और आप देख रहे हैं मुनीब फ़ारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सबकी मोहब्बत का, आप सबकी इंकरेजमेंट का बहुत शुक्रिया। कुछ आम मामलात हैं जो कि मैं चाहता हूँ आपके सामने रखे जाएँ। कुछ आम डेवलपमेंट्स हैं और ये कि कुछ बातें जो कि कल मैंने एक व्लॉग किया था। पहले तो मैं वो ज़रा क्लैरिफाई करना चाहूँगा। कुछ लोगों ने कहा कि शायद मुझे मुकम्मल बात करनी चाहिए थी। कुछ लोगों का ख्याल था कि मैंने पूरी बात अभी तक नहीं बताई। देखिए, मैंने सिर्फ आपको ये बताया कि इमरान रियाज़ ख़ान इस वक्त कहाँ हैं। वो रियासत की तहवील में है, वो ISI के पास हैं, MI के पास हैं या किसी और एजेंसी के पास हैं, लेकिन वो हैं पाकिस्तान के अंदर ही। उनके मामलात इंशाल्लाह उम्मीद है बहुत जल्दी अल्लाह करेगा हल हो जाएंगे और वो अपने घर इंशाल्लाह ज़रूर वापस आ जाएंगे। हाँ, उनकी तर्ज़ सहाफ़त के ऊपर मैंने सिर्फ गलती बताई कि उनसे जो गलती हुई मेरी नुक्ता नज़र के मुताबिक। बाकी मैंने पहले भी कहा, मैं अब भी कहूँगा कि जो शख्स अभी तकलीफ़ में है, ये बात बनती नहीं है कि मैं उनके ऊपर इस वक्त तनकीद करूँ या कोई ऐसे बात करूँ जो कि उनकी फ़ैमिली को नागवार गुजरे। वो इंशाल्लाह वापस आएँ, ज़ाहिर बात है अपना काम दोबारा शुरू करेंगे। आप किसी के ओपिनियन के ऊपर, किसी के तर्ज़ अमल के ऊपर, किसी सहाफ़ी के तज्ज़िये के ऊपर तनकीद कर सकते हैं और उसके जवाब में उनके पास पूरा हक़ होना चाहिए कि वो फिर उसका जवाब भी दें, और अगर वो मुझ पर तनकीद करना चाहते हैं तो 100 दफ़ा करें। लिहाजा इससे ज़्यादा आगे मेरे कम से कम मॉरल्स मुझे इजाज़त नहीं देते थे कि मैं जा सकूँ। मैं तो पहले कहूँगा कि मेरी कोई ज़ाती किसी से ना दुश्मनी है ना कुछ है। फैक्ट्स आपके सामने रखने की कोशिश करता हूँ, जो हालात होते हैं, और अपना ओपिनियन। आपको पसंद आ रहा है, आपकी मोहब्बत है, आपको नहीं भी अगर पसंद आता, आपका नेगेटिव फीडबैक भी आएगा तो वो भी मेरे लिए बहुत अहमियत है रखता है कि मुझे लगेगा अगर मैं गलत हूँ किसी जगह पर तो मैं उसको दुरुस्त कर सकूँगा। ज़रा आज के मामलात आपके सामने रखते हैं। एक तो ये कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साथ जो हुआ, ज़रा आपको थोड़ा सा कुछ अंदर की खबर ये बताएंगे कि एग्जैक्टली उनको और बहुत से लोगों ने ये कहा जी कि वो अटक जेल जब उन्हें शिफ्ट किया गया तो उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई और इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात हुई। ज़रा आपको उसकी सच्चाई के बारे में बताएंगे कि वो अटक जेल के अंदर चौधरी परवेज़ इलाही साहब को कहाँ रखा गया और उनकी क्या इमरान खान साहब से वाकई मुलाकात हुई नहीं हुई, ज़रा उस पर आपको बताएंगे। जो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर अब IG पंजाब को, IG इस्लामाबाद के लिए कंटेम्प्ट नोटिस इशू किया गया है, उसकी कानूनी हैसियत क्या है, वो बनता है या नहीं बनता, उस पर बात करेंगे। जिस ऑर्डर के तहत चौधरी परवेज़ इलाही साहब को MPO के तहत गिरफ़्तार किया गया, वो ऑर्डर कहाँ से जारी हुआ, उसके पीछे क्या था, मैंने आपको बता दिया। और अटक जेल ही क्यों चौधरी परवेज़ इलाही साहब के लिए, इस पर भी आपको डिटेल में दूंगा। बहुत से लोग अभी भी ये समझते हैं कि जो मामलात आगे बनने जा रहे हैं उस पर देखिए जी बड़े प्रॉब्लम्स हैं एस्टैब्लिशमेंट के, और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के लिए बड़े मसाइल हैं और मरीम नवाज़ शरीफ साहबा के लिए बड़े मसाइल हैं। ज़रा आपको आज खुल के बताएंगे कि मसाइल क्या थे और हैं या नहीं रहे। और सबसे अहम ख़बर कि जो आर्मी चीफ़ की बिज़नेस कम्युनिटी से मुलाकात हुई है उसका वाज़ेह पैगाम क्या है, और जो प्लानिंग है या जो एजेंडा कोई भी होता है ना कि आपने उसको अचीव करना होता है मुल्क को मुआशी तौर पर टर्न अराउंड करने के लिए, वो कितना काबिल अमल है, और अगर काबिल अमल है तो कितने अरसे में काबिल अमल है, इसके बारे में आपको कुछ डिटेल्स हम देंगे। बहुत से हमारे दोस्त ये कह रहे हैं कि एक अहम मनसब के ऊपर एक शख्सियत है और उनकी एक्सटेंशन का मामला है, और कहा जा रहा है जी कि वो एक्सटेंशन, उसके चांसेस पहले बहुत थे, अब उसके चांसेस कम हो गए हैं। ज़रा उसके बारे में भी आपसे कुछ तफसीली बात हो जाए कि मामला चल क्या रहा है। सबसे पहले आपको बताते हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब। चौधरी परवेज़ इलाही साहब, मैंने आपको पहले भी कहा था, ये लड़ाई उनकी नहीं है, लड़ाई अब रियासत की और इदारों की है। यानी एक तरफ अदलिया है, लाहौर हाई कोर्ट में जज साहिबान हैं जो कि सबको पता है कि काफ़ी हद तक सॉफ्ट कॉर्नर चौधरी परवेज़ इलाही साहब के लिए रखते भी हैं। चौधरी परवेज़ इलाही साहब क्योंकि बड़े मिलनसार इंसान हैं और उनके ताल्लुकात हर जगह मौजूद हैं, तो यकीनी तौर पर लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी लोग ऐसे थे जो उन्हें फैसिलिटेट कर सकते थे। लेकिन इमरान खान साहब को जो सहूलत कारी मैसर थी, और उसकी बहुत बड़ी वजह चौधरी परवेज़ इलाही साहब की भी मेहनतें थी, जो कि इमरान खान साहब को लाहौर हाई कोर्ट में बहुत सी सहूलत कारी मिली भी, और क्रेडिबिलिटी बड़ी लूज़ की है हमारी अदलिया ने ओवरऑल पिछले तकरीबन 1-1.5 साल के अंदर। चलें, उस पर तो खैर किसी दिन मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। लेकिन यहाँ हुआ ये कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब को अदालत ने कहा कि इनको किसी मामले में किसी एजेंसी ने गिरफ़्तार नहीं करना। अब जब वो घर गए और उनको ले जाया जा रहा था तो रास्ते में आ गई आपकी इस्लामाबाद पुलिस और वो उन्हें पकड़ के ले गई और कहा गया कि ये अगवा किया गया। अब IG इस्लामाबाद को तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया गया, शो कॉज नोटिस। शो कॉज नोटिस होता है कि हमें बताया जाए क्यों आप पर तौहीन अदालत ना लगाई जाए। अब देखिए, टेक्निकली ये इसलिए पॉसिबल नहीं है
کہ عدالت نے یہ حکم دیا تھا کہ کوئی ایف آئی اے، نیب یا لاہور پولیس یا اس طرح کوئی انہیں گرفتار نہ کرے. یہاں سے یہ حکم اس لیے جاری کروایا گیا اسلام آباد سے کہ وہ حکم جو لاہور ہائی کورٹ کا تھا وہ اسلام آباد کی انتظامیہ کا پورا جو سٹانس ہے وہ یہ ہے کہ یہ ہمارے اوپر تو اپلیکیبل ہی نہیں ہے. اور چودھری پرویز الہی صاحب کو اس لیے ہم نے مینٹیننس آف پبلک آرڈر ایکٹ کے تحت ہم نے گرفتار کیا کیونکہ ہم باؤنڈ نہیں ہیں چودھری جو لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا ہوتا ہے. یہ ان کا موقف ہے. اب توہین عدالت کا نوٹس شروع ہو گیا، بھیج دیا گیا ہے. یہ میں بتا دوں کہ نہ جی اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ میں آئیں گے، اور مجھے تو یہ بھی لگتا ہے شاید کوئی جواب بھی نہیں آئے گا. ہاں، جو درست کام ہوا ہے وہ یہ کہ جس آرڈر کے تحت چودھری پرویز الہی صاحب کو دوبارہ گرفتار کیا گیا وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا. وہ درست فورم ہے کہ اسلام آباد کا جو ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ ہے یعنی ڈپٹی کمشنر اسلام آباد ہے وہ ایشو کرتے ہیں ایم پی او کے تحت کسی کی ڈیٹینشن کا آرڈر، اور اس کے نتیجے میں کسی کی گرفتاری پھر اسلام آباد پولیس عمل میں لاتی ہے. لائک وائز جیسے چودھری پرویز الہی صاحب کی گرفتاری لائی گئی. اب اس میں پرابلم کیا بن گیا؟ اب اس میں پرابلم یہ ہے کہ ایک طرف چودھری پرویز الہی صاحب ہیں جن کا موقف اپنی جگہ موجود ہے اور انہوں نے سائڈ کیا ہوا ہے، وہ جماعت بھی نہیں چھوڑے، یعنی پرویز الہی صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ہیں، اور پرویز الہی صاحب کو بہت سے میسیجز ان کے اپنی امیڈیٹ فیملی کی طرف سے بھجوائے گئے ہیں، چودھری شجاعت حسین صاحب کی طرف سے بھجوائے گئے ہیں. وہ ملے بھی، بڑی طویل ملاقاتیں بھی ہوئیں، لیکن چودھری پرویز الہی صاحب اس پر کنونس نہیں ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی بھی چودھری پرویز الہی صاحب کا جو موقف ہے، جو سٹانس ہے، وہ بالکل ایسا نہیں ہے کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو یا اینٹی فوج ہو، لیکن وہ عمران خان صاحب سے یا پی ٹی آئی سے دوری نہیں رکھنا چاہتے. ان کی ایک سیاسی حکمت عملی ہو سکتی ہے، وہ اپنے معاملات کو بہتر سمجھتے ہیں. اور یہ معاملہ چودھری مونس الہی صاحب جب یہاں تھے تب بھی بہت زیادہ تھا، اور مجھے لگتا ہے اب بھی ہے. لیکن آج کل چودھری پرویز الہی صاحب کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ ایک اگر ان کی عمر کو دیکھا جائے اور ان کے معاملات کو دیکھا جائے تو پھر واقعی ہوتا ہے کہ یار وہ ایک عمر رسیدہ شخصیت ہے، ان کے ساتھ یہ نہیں ہونا چاہیے. جو باقی ہو رہا ہے یہ ہمارے ملک کی پاور پالیٹکس ہے، ہر ایک کے ساتھ ہوا ہے. آج چودھری صاحبان کے ساتھ ہو رہا ہے، کل کسی اور کے ساتھ ہو رہا ہوگا، پرسوں کسی اور کے ساتھ ہو رہا ہوگا. دیٹس ہاؤ پاور پالیٹکس ایوالوز، یا دیٹس ہاؤ اٹ ورکس، ناٹ ایوالو بٹ دیٹس ہاؤ اٹ ورکس. بڑی بروٹل اور بڑی کٹ تھروٹ اور روتھلیس یہ ہے پہچان پاور پالیٹکس کی. اس میں کچھ تبدیل نہیں ہوتا. لہٰذا یہ بات آپ کو میں سامنے رکھتا ہوں کہ لاہور ہائی کورٹ نے جو کنٹیمپٹ نوٹس ایشو کیا ہے آئی جی اسلام آباد پہ جوں بھی نہیں دیں گی، ان کو فرق نہیں پڑتا. نہ اسلام آباد انتظامیہ اس سے کو بادر ہوئی ہے. میں نے ابھی بہت سے لوگوں سے بات کی ہے، دے آر ناٹ بادرڈ. اسلام آباد ہائی کورٹ ہاں وہاں دیکھی جائے گی جی، ہمارا انہوں نے چیلنج کر دیا ہے ایم پی او کے تحت، وہ دیکھا جائے گا اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. کوئی اور چیز نہیں بنا لیں گے، کوئی نئی چیز بن جائے گی. اٹک جیل ہی کیوں؟ اٹک جیل یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب کو بھی یہ میسج دیا گیا ہے کہ جناب والا آپ یہ کریں گے، آپ ہماری بات نہیں مانیں گے تو پھر انجام یہ ہے. اگر اسلام آباد نارملی ہوتا ہے تو اڈیالہ جیل لے جاتے یار. اگر اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ نے ایشو کیا ہے نا تو وہاں کے جتنے بھی جو لوگ ان کے ملزم ہوتے ہیں یا جن لوگوں کو ڈیٹین کیا جاتا ہے یا جن لوگوں کو جیل میں بھیجا جاتا ہے کسی نہ کسی مقدمے میں، ان کو اڈیالہ جیل بھیجا جاتا ہے. اسلام آباد کے قیدیوں کو اٹک جیل، اگین اے ریزن، اگین اے میسج فار چودھری پرویز الہی صاحب. چودھری پرویز الہی صاحب جب اٹک جیل گئے، وہ ایک ہوتا ہے آپ کا معائنہ کیا جاتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی یہ آپ نے یہاں رہنا ہے، یہ ہونا ہے، وہاں. بہت سے لوگوں نے اس کے اوپر بات کرنا شروع کر دی. وہ جی وہاں گئے تو وہاں عمران خان صاحب کی ان کی ملاقات ہوئی، گفتگو ہوئی، پیغام دیا. وہ بھائی وہ اٹک جیل ہے، کوئی کمپنی باغ نہیں ہے کہ آپ اندر گئے اور آپ گھوم پھر رہے ہیں، کسی ایک بیرک میں جائیں گے، کسی دوسری بیرک میں جائیں گے. ایسے نہیں ہوتا. اور عمران خان صاحب کو کنوکشن ہوئی تھی، پھر اب وہ معطل ہوئی ہے، اب وہ ان کی جگہ اور ہے. چودھری پرویز الہی صاحب کو ایک انٹائرلی ڈفرینٹ جگہ پر رکھا گیا ہے. پھر ان کو آج اسپتال لایا گیا. اور یہ سارے میں نے کہا نا کہ یہ کوئی درست کام نہیں ہے. اصولی طور پر میں کہوں یار یہ قانونی بھی نہیں ہے کہ ایک بندے کو عدالت نے کہا جی گھر لے جائیں، فلان لے جائیں، اور کچھ نہیں ملا تو آپ ایم پی او کے تحت پکڑ کے لے جائیں. یہ کچھ سمجھ نہیں آتی. لیکن کیونکہ یہ ہمارے ملک میں اتنا بہتات سے ہوتا رہا ہے کہ مطلب پریکٹیکل ریالٹی اب یہ رہ ہی گئی ہے، یہی پریکٹس رہ گئی ہے ہمارے ملک میں، اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اس میں اگر جو مقتدر حلقے آپ ان سے پوچھیں تو وہ کہتے ہیں جی نہیں انہوں نے بھی تو دیکھیں حدیں کراس کی ہوئی تھی، انہوں نے کون سے قانونی کام کیے ہیں، انہوں نے یہ وہ 10 چیزیں رکھتے ہیں آپ کے سامنے کہ یہ انہوں نے کیا، آپ کے خیال میں یہ قانونی ہے. تو اگر انہوں نے لا قانونیت پھیلائی اور انہوں نے یہ کیا تو پھر جی ریاست کو اپنا ڈنڈا چلانا پڑتا ہے.
اب میرے پاس تو بھائی ڈنڈا ہے نہیں کہ میں ریاست سے لڑوں. میں تو ان سے پوچھ سکتا ہوں, سوال کر سکتا ہوں, کرتا ہوں, روز کرتا ہوں آن ایئر آف ایئر کہ یار یہ تو سمجھ نہیں آتا, قانونی بھی نہیں لگتا. نہیں جی, یہ جو انہوں نے کیا یہ بھی تو غیر قانونی ہے. چھوڑیں منیب صاحب, آپ کیا قانونی کی بات کر رہے ہیں, یہ جو انہوں نے کیا یہ قانونی ہے. لیکن انہوں نے قانونی نہیں کیا ہوگا بھائی, لیکن آپ تو جو کر رہے ہیں اس کا تو ذرا کو قانونی دیکھ لیں, اس کا شکل. نہیں ایسے نہیں, یہ بس ایسے ہی ہے. اب آپ جا کے لڑ تو نہیں سکتے کسی سے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں جی جو ہو رہا ہے پھر وہ پریکٹیکل پالیٹکس ہے اور گراؤنڈ ریالٹی ہے, اینڈ اٹس کٹ تھروٹ اینڈ اٹس ایبسلیوٹلی روتھلیس. ادروائز کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. یہی باقیوں کے ساتھ بھی ہوا ہے. میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا, ان کی صاحبزادی کے ساتھ ہوا, بڑا کچھ ہوا. تو میرے خیال میں وہ ٹیبلز ٹرن ہوتے ہیں اور پھر لوگوں کے ساتھ یہ سب کچھ شروع ہو جاتا ہے. پرویز الہی صاحب کے ساتھ اس طرح کچھ بھی نہیں ہونا تھا اگر انہوں نے اس وقت جو انہیں پیغام دیا گیا تھا, جس کے بارے میں نے آپ کو ذکر کیا کہ ابھی وہ چیف منسٹر پنجاب تھے اور انہیں کہا گیا کہ آپ نے عمران خان کی بات نہیں ماننی, آپ نے اسمبلی نہیں توڑنی. اگر وہ یہ نہ توڑتے تو آج پرویز الہی صاحب کو کوئی پرابلم نہیں ہونا تھا. سوری, منوج الہی صاحب نے بھی یہاں پر ہونا تھا, پرویز الہی صاحب نے بھی یہاں پر ہونا تھا, اور عین ممکن ہے کہ معاملات اور ان کے لیے کوئی بہتر ہو جاتے ہیں. بٹ دیٹس ہاؤ اٹ از. آپ ڈیسیجنس لیتے ہیں, پھر اس کی پے بیک وہ پرائس آپ کو پے کرنی پڑتی ہے. تو یہ ذرا کچھ معاملات تھے, میں نے کہا آپ کے سامنے رکھ دوں. ملاقات ان کی عمران خان صاحب سے کیا ہونی تھی. پرویز الہی صاحب کو اسلام آباد لایا گیا, پیمز میں دیا, پھر واپس ٹرانسپورٹ کیا گیا. وہ ٹرانسپورٹ کے دوران کہیں رک گئے, کیا ہو گیا, 2 گھنٹے لگ گئے, 3 گھنٹے لگ گئے, یہ نو ون نوز واٹ ہیپنس. لہٰذا یہ معاملات ہیں. ابھی بھی کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ وہ کام خراب ہے. دیکھیے میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں پہلے بھی بتا دیا کہ وہ ذاتی طور پر اتنے خوش تھے کہ میاں شہباز شریف صاحب بحیثیت ایک پرائم منسٹر ان کا بہت اچھا اور کارڈیل تعلقات رہا, جتنا بھی عرصہ وزیر اعظم رہے میاں نواز شریف صاحب. یہ میں آپ کو بالکل آپ کو صحیح اندر کی بات بتا رہا ہوں کہ وہ ذاتی طور پر اس چیز میں بڑا خوش تھے کہ میاں شہباز شریف صاحب کا بڑا اچھا اور بڑا مہذب اور بڑا کارڈیل ریلیشن شپ تھا پاکستان کی آرمی چیف کے ساتھ, جنرل عاصم منیر صاحب کے ساتھ, اور اس میں کوئی پرابلم نہیں تھی اور بڑا اچھا. اور وہ بھی بتایا جاتا ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب کا جو کانڈکٹ ہے وہ بھی بڑا, جو لوگوں نے ان سے انٹریکٹ کر رہے ہیں انہوں نے بتایا کہ وہ بڑا ایگزمپلری کانڈکٹ ہے, کہ وہ ہر ایک انسان کو عزت دیتے ہیں. کسی کے ساتھ انہوں نے کوئی, حالانکہ وہ میرے خیال میں پاکستان میں سب سے طاقتور ترین شخصیت ہے اور کوئی بھی آرمی چیف ہوتا ہے, لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ اب تک جو ان کا انٹریکشن ہوتا ہے وہ بڑا ہی کارڈیل ہے اور ہر کوئی ان سے مل کے متاثر ہوتا ہے جی کہ وہ بہت عزت دیتے ہیں لوگوں کو. اب ایسی صورتحال میں اگر یہ تجزیہ کیا جائے کہ نہیں جی ان کے لیے کوئی پرابلم ہے, تو بھائی پرابلم کوئی نہیں ہے. میں دوبارہ بتاتا, جس دن ہوگا مجھے پتہ چلے گا, یو ول بی دا فرسٹ ون ٹو نو کہ دیر از اے پرابلم. ابھی نہیں ہے, ناٹ ایٹ دا مومنٹ. کوئی ریڈ لائن میاں نواز شریف پہ نہیں ہے, کوئی ریڈ لائن مریم نواز شریف صاحبہ پہ نہیں ہے. دے آر گڈ ٹو گو. الیکشن آ جائیں, جیت جائیں تو بالکل گڈ ٹو گو. اور واٹ از دا پلان, اب ذرا پلان بھی سن لیجیے. پلان یہ ہے پی ایم ایل این کا, اور اس پلان کے اوپر کسی طاقتور شخصیت کو کوئی اعتراض نہیں ہے. وہ پلان یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب واپس آئیں جی, وہ عدالتوں کا سامنا کریں, اپنی کنوکشن سیٹیسفائڈ کروائیں, الیکشن ہوں, وہ الیکشن میں کنٹیسٹ کریں, پی ایم ایل این جیت جائے تو میاں نواز شریف ہی پرائم منسٹر آف پاکستان بنے. اور جب بن جائیں تو ان کی اپنی ثوابدید ہے کہ وہ کنٹینیو کریں, کچھ عرصہ کرنے کے بعد چھوڑ دیں, اپنے بھائی کو اپنی جگہ منصب دے دیں. فی الحال یہ چیز ہے جو کہ ایبسولوٹلی کلیئر ہے کہ جی یہ کرنا ہے. اس کے پیچھے مقصد کیا ہے پی ایم ایل این کا, کہ جی میاں نواز شریف کو وہ عزت واپس دلوانی ہے جس سے انہیں ڈپرائیو کیا گیا تھا 2017 کے اندر. اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے کیا, ثاقب نثار صاحب اور باقی جو بھی پیناما کے اندر جو بھی موٹے موٹے لوگ تھے سارے ملے ہوئے تھے, سب کو پتہ ہے کیا ہوا کیا نہیں ہوا. وہ تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. تو بیسکلی یہ ہو رہا ہے, نتھنگ نیو. اس وقت ہوا, اس طرح سے نکالا گیا, اور جو ہوا وہ دیٹ از ہسٹری, نو ون کین چینج اٹ. وہ کسی نے بڑی خوبصورت بات کی تھی, ایک دفعہ میں نے کوٹ بھی کی. میں کیونکہ بڑا شوق سے دیکھتا ہوں تو آپ کو میں کہوں گا آپ بھی دیکھیے ہاؤس آف کارڈز. اس کے اندر آئی تھنک 4th سیزن ہے, 4th سیزن. تو جو رابن رائٹ جو ان کی بیگم ہے بنی ہوتی کیون اسپیسی کی, یعنی فرینک انڈر ووڈ کی, وہ ایک بڑی زبردست آئیکونک بات کرتی ہے. I mean that's
very true that past does not disappear on command, particularly for the people in power. Yes, it does not disappear on command. गायब नहीं कुछ हो जाता किसी भी शख्स के लिए, ख़ास तौर पे जो ताकत में इख्तियार वाले लोग होते हैं. सो जो इस्टेब्लिशमेंट की साथ ने किया, जो उस वक्त हुआ, कुछ डिसअपीयर नहीं हो सकता. अब PMLN वो सब वापस जाती है, एंड दे थिंक दिस इज़ द राइट टाइम फॉर देम. दिस दे थिंक कि हमने बहुत कुछ कर लिया और बहुत कुछ दाव पे लगाया और उसके बाद ये मिली. गो के शहबाज शरीफ साहब का मैंने बताया कि बड़ी आला ताल्लुकात रहे उनकी जनरल आसिम मुनीर साहब के साथ जब तक वो वज़ीर आज़म रहे, और बहुत ही अच्छा फीडबैक एक दूसरे के बारे में अभी भी. लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है एस्टैब्लिशमेंट को. आई एम टॉकिंग अबाउट द डिसीजन मेकर्स कि मियां नवाज शरीफ चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बने. नो, बड़ा ही वो मैंने आपको कहा ना कि वक्त बदलता है. ऐसे इमरान खान साहब अपने लोगों को, जनरल फैज़ साहब को कह के इसको ये कर दो, उसको वो कर दो, ये कर दो, ये ऐसी चीज़ें जो हमारी आंखों देखी हैं. आंखों देखी ऐसे कि मैं बहुत सी चीज़ों का कई दफ़ा विटनेस भी आप बन जाते हैं कि यार वो ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है. अब यकीन माने बहुत सी चीज़ें हो रही हैं या हो रही होती हैं तो आप कहते हैं कि यार ये पावर पॉलिटिक्स है, ऐसे तब्दील होता है. और जो आज हो रहा है वो भी परमानेंट नहीं है, ये भी जहन में रखिएगा. ये भी चेंज होगा, ये भी तब्दील होगा, बिकॉज दैट्स हाउ इट ऑल वर्क्स. ऐसी चीज़ें आगे बढ़ रही होती हैं. तो मैं चाह रहा था कि ये बातें आप तक रखी जाएं कि अभी तक अगर किसी को कोई गलत फहमी है तो हो जाए. एज वी स्पीक आज तक यही स्टेटस है. आगे क्या होना है वो गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला को पता है. आखिरी बात, कहा जा रहा है कि जी वो जी को बड़ी शख्सियत हैं जी, उनकी एक्सटेंशन का मामला है, DGISI की बात की जा रही है. देखिए जो कुछ होना है वो बड़ा ही स्मूथ तरीके से होगा, और जो भी है वो मुकम्मल, उसमें कोई रिफ्ट नहीं है, ना आर्मी चीफ की, ना DGISI की, और ना कोई तमाम स्टेक होल्डर्स की. जो फैसला लेना है वो DGISI ने लेना है. उसमें निगरान वज़ीर आज़म साहब का बीच में अमल दखल है नहीं है, कैसे है, क्या होगा, सब कुछ बड़ा कॉर्डियल तरीके से होगा. कोई उसमें टेंशन वाली बात नहीं है. फ़ैसला पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने करना है और वही करेंगे, और उनको कोई प्रॉब्लम भी नहीं है. वो जिस तरह से होगा वो फ़ैसला पैन आउट होकर सामने आ जाएगा. उस पर कोई अभी वो नहीं हो रही थी कि किसी, हाँ हर एक के अपने अपने बीच में एम्बिशन ज़रूर होंगे, लेकिन उस पर कोई ऐसी बड़ी चीज़ नहीं होने जा रही. लिहाजा उस पर कोई बहुत ज़्यादा हम स्पेकुलेशन कर भी नहीं सकते, बिकॉज इट इज़ एवॉल्विंग, अंडरवे है, वो चीज़ें हो रही हैं. ये था जी आज का व्लॉग. इसको लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिएगा. आपके फीडबैक का हमेशा इंतज़ार रहता है. आपकी मोहब्बत का, आपकी इंकरेजमेंट का बहुत शुक्रिया. खुदा हाफिज़.